مبارک کو رسول کیا. تشریف فرما ہے ان مقدس علماء کرام کی دعاؤں کے ساتھ شعر پیش کرتا ہوں. ایک بار پیش بھی کہہ دیں سبحان اللہ. ہم لوگ مدینے والے تھے. کیا کہنے سبحان اللہ. ہم لوگ مدینے والے تھے ٹکڑوں پہ گزارا کرتے ہیں. ہم لوگ مدینے والے تصویر مدینہ دل میں ہے. تصویر مدینہ دل میں ہے دن رات نہائے کرتے ہیں. واہ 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 سبحان اللہ. تصویر مدینہ بہت اچھی بچپن سے سنتے آئے ہیں. بچپن سے سنتے آئے ہیں اپنا بھی تجربہ ہے. اللہ کے پاکی اللہ کے پاکی تقدیر بہت اچھے بہت اچھے ماشاء اللہ ماشاء اللہ. اور زور سے بولیں سائل زہرا کے گھر پر اس رو